नाज़रीन मोहतरम, आज सुपर न्यूज़ पाकिस्तान मौजूद है एक्सपो सेंटर में, जहां पर आलमी मुशायरे की एक बहुत ज़बरदस्त तकरीब मुनक्किद है। इस तकरीब की सरबराही जनाब डॉक्टर हाजी मोहम्मद रफ़ीक परदेसी साहब फरमा रहे हैं। ये उर्दू अदब के लिए एक बहुत बड़े एज़ाज़ की बात है, और ख़ास तौर पर कराची वालों के लिए कि उर्दू का जो आलमी मुशायरा, जिसकी 31वीं जो है वो आलमी मुशायरे की तकरीब इस वक्त एक्सपो सेंटर में जारी है। हम लोग यहाँ पर मौजूद हैं। इंतज़ामात बहुत ज़बरदस्त किए गए हैं, सिक्योरिटी के भी फुल प्रूफ इंतज़ामात हैं। तो यहाँ पर और दुनिया भर से शोरा इकराम अपनी गज़लें और नज़में सुनाने के लिए यहाँ पर जमा हुए हैं। शहर कायद की जो अहले ज़ौक़ हैं, जो उर्दू अदब से मोहब्बत करते हैं, उनकी भी एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो यहाँ पर मौजूद है, जो इस मुशायरे को सुन रही है। हम वक्तन फ़वक्तन आपको अपडेट्स देते रहेंगे। कोई जब मुस्कुराए तो वो लम्हा खूबसूरत है, कोई जब मुस्कुराए तो वो लम्हा खूबसूरत है, तबस्सुम ही तबस्सुम हो तो दुनिया खूबसूरत है। बहुत शुक्रिया। और तफक्कुर छोड़ दो कल का, भला कल किसने देखा है। कराची वालों, तफक्कुर छोड़ दो कल का, भला कल किसने देखा है। जियो तुम आज, देखो आज कितना खूबसूरत है। जियो तुम आज, देखो आज कितना खूबसूरत है। और एक शेर मेरा अपनी तारीफ में है, आपका मुत्तफिक होना जरूरी नहीं, कि जहां में और भी कुछ खूबसूरत नाम है, लेकिन जहां में और भी कुछ खूबसूरत नाम है, लेकिन जहां आ रहा तबस्सुम नाम तेरा खूबसूरत है। क्या ताली है भाई, वाह वाह। बहुत शुक्रिया। चंद शेर और कि खुदा करे कि लगूं तुमको प्यास बनकर मैं, खुदा करे कि लगूं तुमको प्यास बनकर मैं, लबों को चूम लूं एक दिन गिलास बनकर मैं, लबों को चूम लूं एक दिन गिलास बनकर मैं, और करूं मैं क्या क्या अलग तुमसे रह नहीं सकती, करूं मैं क्या क्या अलग तुमसे रह नहीं सकती, तुम्हारे साथ रहूंगी लिबास बनकर मैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तुम्हारे साथ रहूंगी लिबास बनकर मैं। बहुत शुक्रिया, आदाब आदाब। और चूंकि कराची शहर है, उर्दू हमारी बड़ी प्यारी जुबान है, तो उस हवाले से कुछ हो जाए कि सुखन का रूप देकर मैं तखय्युल को बयां कर दूं। वाह वाह, अच्छा मिसरा। सुखन का रूप देकर मैं तखय्युल को बयां कर दूं, मेरे रब की रजा हो तो मुसख्खर आसमां कर दूं, मेरे रब की रजा हो तो मुसख्खर आसमां कर दूं। और मैं उर्दू बोलती हूँ और मुंह से फूल झड़ते हैं, मैं उर्दू बोलती हूँ और मुंह से फूल झड़ते हैं, कहो तो बोल के उर्दू सुहाना ये समा कर दो। मेरा इदराक मुझको खैर की मसलत दिलाए तो मेरी कौमी जुबान तुझको मैं सरकारी जुबान कर दूं। वाह। और बलोचिस्तान की तरफ से मोहब्बत का पैगाम देने में आई हूँ खास तौर पर, तो वो पैगाम देना चाहती हूँ इरशाद कि एक पैगाम है मोहब्बत का, एक पैगाम है मोहब्बत का, जिंदगी नाम है मोहब्बत का, और एक तरफ जहर का प्याला है, एक तरफ जाम है मोहब्बत का। क्या कहना, एक तरफ जहर का प्याला है, जाम है मोहब्बत, एक तरफ जाम है मोहब्बत का, और करने आते हैं चंद काम हमें, उनमें काम है मोहब्बत का। क्या अच्छा है, वाह। उनमें काम है मोहब्बत का। आपको तो और भी काम आते हैं। खुशी मोहम्मद कासिर ने कहा था, करूंगा क्या जो मोहब्बत में हो गया नाकाम, मुझे तो और कोई काम भी नहीं आता। क्या कहने, क्या कहने। और चमन का दुश्मन बना है माली जनाबे आली, चमन का दुश्मन बना है माली जनाबे आली, उठाए हाथ अब बजाए ताली, जनाबे आली, जनाबे आली, वाह वाह, शाबाश। चमन का दुश्मन बना है माली जनाबे आली, उठाए हाथ अब बजाए ताली जनाबे आली, हर एक फूल अब दुहाई देगा गवाही देगा, गवाही देगी हर एक डाली
जनाब अली। और बड़े अफसोस के साथ कह रही हूँ कि हर एक दामन अटा हुआ है, फटा हुआ है। वाह वाह वाह, हर एक दामन अटा हुआ है, फटा हुआ है। हर एक थाली है छेद वाली, कहाँ है जनाब? जनाब अली। जनाब, वाह हर एक थाली है छेद वाली, हर एक दामन अटा हुआ है, फटा हुआ है। हर वाह एक वाह वाह थाली, वाह, मुकर्रर। हर एक थाली है छेद वाली, जनाब अली। और भले तहे तेग सबको कीजिए, ख्याल कीजिए। आहा, भले तहे तेग सबको कीजिए, ख्याल कीजिए, ख्याल कीजिए जनाब आली, जनाब आली। और मनाइए जश्न, मनाइए जश्न, आपका दिन है आपकी शब। मनाइए जश्न, आपका दिन है आपकी शब। वाह सवाल खुद बन गया सवाली, जनाब आली। सवाल खुद बन गया सवाली, जनाब आली। और भले तहे तेग सबको कीजिए, आहा, ख्याल कीजिए, वाह वाह, ख्याल कीजिए जनाब आली, जनाब आली। और हमारे सीने तुम्हारे तरकश रहे सलामत, न जाए कोई भी वार खाली। जनाब आली। जनाब क्या कहें। मोहतरम अब्बास ताबी साहब स्टेज पर तशरीफ ला चुके हैं। मेरे तबस्सुम का दम घुटा है, बुझा बुझा है। वाह वाह, मेरे तबस्सुम का दम मेरे घुटा है। तबस्सुम का दम घुटा है, बुझा बुझा है। बड़ी है फीकी लबों की लाली, आहा, जनाब आली। आखिरी चंद शेर कि फासले को फैसला तो चाहिए। वाह आपकी आवाज मुझ तक नहीं आएगी, लेकिन आपकी तालियां बताएंगी जो शेर अच्छा लगे। फासले को फैसला तो चाहिए, आप या फिर आप सा तो चाहिए। आहा, फासले को फैसला तो चाहिए, आप या फिर आप सा तो चाहिए। और रंग क्यों उड़ने लगा है फूल का, आहा, रंग क्यों उड़ने लगा है फूल फूल का। का। तितलियों से पूछना तो चाहिए, वाह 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 वाह, रंग क्यों उड़ने उड़ने लगा है फूल फूल का। का। तितलियों से पूछना तो चाहिए। आदाब, आदाब और नौजवानों के लिए कि नौजवानी का नशा भी खूब है, आहा, नौजवानी का नशा भी खूब है। इस नशे को भी नशा तो चाहिए, इस नशे को भी नशा तो चाहिए। और अपने एज फेलोज के लिए कि खुद से मिलकर खुद कलामी के लिए, आहा, खुद से मिलकर खुद कलामी के लिए घर में थोड़ी सी जगह तो क्या चाहिए, कहने रही, वाह घर में थोड़ी सी जगह तो चाहिए। और महफिलों में रंग भरने के लिए खूबसूरत शायरा तो चाहिए। अहबाब को दोबारा शहजीन फराज का अस्सलाम वालेकुम। सलाम। जनाब सदर की इजाज़त से बरसरे शाम ख्यालात में ढल सकती हूँ, बरसरे शाम ख्यालात में ढल सकती हूँ। मैं हकीकत के जहानों से निकल सकती हूँ, वाह वाह, बरसरे शाम ख्यालात में ढल सकती हूँ। आहा, मैं हकीकत के जहानों से निकल सकती हूँ। क्या तुझे वाकई मजलूम भली लगती थी, आहा, क्या तुझे वाकई मजलूम भली लगती थी। तूने सोचा नहीं मैं वक्त बदल सकती हूँ। वाह वाह वाह, क्या कहने। क्या तुझे वाकई मजलूम भली लगती थी, तूने सोचा नहीं मैं वक्त बदल सकती हूँ। तू जो चाहे तो ये मुमकिन है मेरे हाकिम में, आहा, तू जो चाहे तो ये मुमकिन है मेरे हाकिम में। राइजुल वक्त न होते हुए चल सकती वाह हूँ। वाह वाह, क्या अच्छा है भाई, वाह वाह। तू जो चाहे तो ये मुमकिन है मेरे हाकिम में। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तू जो चाहे तो ये मुमकिन है मेरे हाकिम में। राइजुल वक्त न होते हुए चल सकती हूँ। वाह, अब मेरी सारी रियाजत मेरे काम आई है, अब मेरी सारी रियाजत मेरे काम आई है। मैं के तन्हाई में गिरते ही संभल सकती वाह हूँ। वाह वाह, अब मेरी सारी रियाजत मेरे काम आई है। मैं के तन्हाई में गिरते ही संभल सकती हूँ। सोखता जाऊं मेरी आंख में पानी है तो क्या, क्या अच्छा है, वाह वाह। सोखता जाऊं मेरी आंख में पानी है तो क्या। सूख जाए तो मैं शोला भी हूँ जल सकती हूँ। बहुत वाह। शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया। चाय खाने में वो अहबाब में बैठे इंसान, चाय खाने में वो अहबाब में बैठे इंसान, मैं तेरी याद की हंडिया में उबल सकती हूँ। वाह चाय खाने में वो अहबाब में बैठे वाह, क्या इंसान, काफिया है। मैं तेरी याद की हंडिया में उबल सकती हूँ। वाह। बरसरे शाम ख्यालात में ढल सकती हूँ, मैं हकीकत के जहानों से निकल सकती हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। लहू से करबो बला भिगोने का दुख अलग है, लहू से करबो बला भिगोने का दुख अलग है, खुदा के होते ये रंज ढोने का दुख अलग वाह वाह है, वाह वाह वाह। खुदा के होते ये रंज ढोने का दुख अलग है, वाह वाह। जो रब की मर्जी मगर वो मरियम ही जानती है, वाह। जो रब की मर्जी मगर वो मरियम ही जानती है, कि पाक दामन के दाग धोने का दुख अलग है। वाह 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 बहुत मजा। वाह, क्या कहने। के पाक दामन के दाग धोने दुख का अलग दुख है। अलग है, ये दुख भी अपनी जगह बड़ा है कि मर रहे हैं, आहा, ये दुख भी अपनी जगह बड़ा है कि मर रहे हैं, गलत जमाने में पैदा होने का दुख अलग वाह वाह वाह, है। क्या कहने। वाह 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 वाह, क्या अच्छा शेर है भाई, वाह। ये दुख भी अपनी जगह बड़ा है कि मर रहे हैं, गलत जमाने में पैदा होने का दुख दुख अलग है। अलग है। बहुत वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया। ये कैसा दुख है आहा, मैं अपने होने को रो रहा हूँ। वाह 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 वाह, ये कैसा दुख है मैं अपने होने को रो रहा हूँ, और अपने रोने पे माँ के रोने का दुख अलग है, हाँ। बहुत मत क्या कहने, अपने क्या कहने। रोने पे माँ के रोने का दुख अलग है। कमाल शेर है भाई, वाह वाह। मोहब्बत है बहुत वाह। मोहब्बत। ये कैसा दुख है मैं अपने होने को रो रहा हूँ, आहा, आहा। मैं रो रहा हूँ, वाह, और अपने रोने पे माँ के रोने का दुख अलग है। क्या कहने, बहुत क्या कहने, वाह। बहुत नवाजिश, बहुत मोहब्बत। साकिनों ने शहर कायद का बेहद शुक्रिया, बहुत नवाजिश। वाह, बहुत नवाजिश। शेर मुलादा हो के मैं यूं भी आदी हूँ जागने का ये दुख नहीं है, वाह, मैं यूं भी आदी हूँ जागने का ये दुख नहीं है, ये
نہیں ہے کسی کے پہلو میں اس کے سونے کا دکھ بہت کسی کے پہلو میں اس کے سونے کا دکھ الگ ہے کہیں کتابیں کہیں مسلح کہیں پہ سگریٹ کہیں کتابیں کہیں مسلح کہیں پہ سگریٹ ہمارے کمرے کے کونے کونے کا دکھ الگ ہے کیا کہنے ہمارے کمرے کے کونے کونے کا دکھ الگ بہت شکریہ بہت شکریہ کیا کہنے کہیں کتابیں کہیں مسلح کہیں پہ سگریٹ ہمارے کمرے کے کونے کونے کا دکھ الگ کیا اچھی غزل پڑھ رہے ہیں بھائی واہ واہ مکہ میں دین و دنیا گوا چکا ہوں یہ دکھ ہے کاشر میں دین و دنیا گوا چکا ہوں یہ دکھ ہے کاشر مگر وہ ایک شخص اس کو کھونے کا دکھ کیا کہنے وہ ایک شخص اس کو کھونے کا دکھ الگ ہے ایک غزل کے دو ارشاد ارشاد اس نے ہنستے ہوئے کی بات یوں ہی مرنے کی میرا دل بیٹھ گیا میری ہنسی چھوٹ گئی کیا کہنے گیا میری ہنسی سوکھ گئی کیا کہنے زندہ رہنے کے لیے کرنا پڑا کام ہمیں ہے کہ میں جان سے نہیں جاؤں گا واہ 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 کہ میں میرا ہاتھ چومے بغیر آیا ہوں جنگ پر یہ اشارہ ہے کہ میں جان سے نہیں جاؤں گا میرا رب صدا میری جیب یوں ہی بھری رکھے میں کبھی تمہاری دکان سے نہیں جاؤں گا میرا رب صدا میری جیب یوں ہی بھری رکھے کیا اچھا ہے میں کبھی تمہاری دکان سے نہیں جاؤں گا اظہر بھائی شعر دیکھیے گا ذرا دھیان سے میرے ذائقے کا چناؤ کر ذرا دھیان سے میرے ذائقے کا چناؤ کر مجھے چکھ لیا تو زبان سے نہیں جاؤں گا کوئی کیا کرے خدا پاک کیا شعر ہے بہت عمدہ ذرا دھیان سے میرے ذائقے کا چناؤ کر مجھے چکھ لیا تو زبان سے نہیں جاؤں گا کسی شرط پر تیرے دھیان سے نہیں جاؤں گا میں کہیں بھی اپنے مکان سے نہیں جاؤں گا ایک اور غزل سے ضرور ضرور ارشاد اب آج قابض صاحب حکم دے رہے ہیں غزل کا وہ پیش کرتا ہوں کہ شہزادی اور غلام الگ کر دیے گئے شہزادی اور غلام الگ کر دیے گئے ہر بار خاص و عام الگ کر دیے گئے شہزادی اور غلام الگ کر دیے گئے ہر بار خاص و عام الگ کر دیے گئے جن سے خراب ہوتی تھی فہرست دلبراں جن سے خراب ہوتی تھی فہرست دلبراں وہ 3-4 نام الگ کر دیے گئے
واہ کیا کہنے کیا کہنے جن سے خراب ہوتی تھی فہرست دل برا وہ 3-4 نام الگ کر دیے گئے مجمع پہ اس نے ایک نظر ڈالی اور پھر مجمع پہ اس نے ایک نظر ڈالی اور پھر جن سے تھا اس کو کام الگ کر دیے گئے مجمع پہ اس نے ایک نظر ڈالی اور پھر جن سے تھا اس کو کام الگ کر دیے گئے. اور شعر دیکھیے گا شبیر بھائی. خود میں جڑے ہوئے تھے جو دن رات کی طرح خود میں جڑے ہوئے تھے جو دن رات کی طرح وہ دونوں ایک شام الگ کر دیے گئے. خود میں جڑے ہوئے تھے جو دن رات کی طرح کیا کہنے کیا کہنے وہ دونوں ایک شام الگ کر دیے گئے. ہم ساری داستان میں رہے اس کے ساتھ ساتھ ہم ساری داستان میں رہے اس کے ساتھ ساتھ اور وقت اختتام الگ کر دیے گئے. واہ ہم ساری داستان میں رہے اس کے ساتھ ساتھ اور وقت اختتام الگ کر دیے گئے. ایک غزل سے کچھ اشعار سماعت فرمائیے گا. مشورہ آپ کا تسلیم کیا ہے میں نے اپنا جلتا ہوا گھر آپ کے گھر سے دیکھا. اپنا جلتا ہوا گھر آپ کے گھر سے دیکھا. اور ارباب بست کشاد اور اقتدار کے لیے کہ جو کرنے لگا تو نئے پیمان اضافی جو کرنے لگا تو نئے پیمان اضافی لگتا ہے کہ اس بار ہے نقصان اضافی لگتا ہے کہ اس بار ہے نقصان اضافی. اور جالے نظر آتے ہیں جو ویران مکان ہو جالے نظر آتے ہیں جو ویران مکان ہو ویران دلوں کے چہروں پہ مسکان اضافی ویران دلوں کے چہروں پہ مسکان اضافی. اور چند اشعار کے جلے چراغ کا بجھنا بہت ضروری ہے. جلے چراغ کا بجھنا بہت ضروری ہے مجھے تو اپنا اجالا بہت ضروری ہے. اور سنائی دینے لگے جب سکوت دنیا کا سنائی دینے لگے جب سکوت دنیا کا تو خود میں شور مچانا بہت ضروری ہے. خود میں شور مچانا بہت ضروری ہے. اور میں آتی ہوں تو مکمل اکائی کرنے کو میں آتی ہوں تو مکمل اکائی کرنے کو. ادھورے شخص کا ملنا بہت ضروری ہے ادھورے شخص کا ملنا بہت ضروری ہے. اور نئے مکان میں آنگن کی چھت بنانے کو نئے مکان میں آنگن کی چھت بنانے کو پرانے پیڑ کا کٹنا نئے مکان میں آنگن کی چھت بنانے کو پرانے پیڑ کا کٹنا بہت ضروری ہے. اور لباس شب سے ہے مہتاب کا وجود آیا لباس شب سے ہے مہتاب کا وجود آیا. اجالے کو بھی اندھیرا بہت ضروری ہے جلے چراغ کا بجھنا بہت ضروری ہے. میرا تو اپنا اجالا بہت ضروری ہے. اور غزل کے ہی کچھ اشعار کے ارشاد. جہاں تک ہجرتوں کا سلسلہ ہے جہاں تک ہجرتوں کا سلسلہ ہے مکان سوئے ہے رستہ جاگتا ہے مکان سوئے ہیں اب رستہ جاگتا ہے. خود اپنی ذات کا میری انا سے خود اپنی ذات کا میری انا سے بڑی مشکل سے سمجھوتا ہوا ہے بڑی مشکل سے سمجھوتا ہوا ہے. اجالے سب سمیٹے جا چکے ہیں اجالے سب سمیٹے جا چکے ہیں میرے رستے میں اب ٹوٹا دیا ہے. اور شعر سنیے کہ میرا اپنا اثاثہ کچھ نہیں ہے میرا اپنا اثاثہ کچھ نہیں ہے میرا تو نام بھی رکھا ہوا ہے
मेरा अपना सासा कुछ नहीं है, मेरा तो नाम भी रखा हुआ है। मेरा अपना सासा कुछ नहीं है, मेरा तो नाम भी रखा हुआ है। और वहीं से झांकता है अक्स मेरा, वहीं से झांकता है अक्स मेरा, जहाँ से आईना टूटा हुआ है। वहीं से झांकता है अक्स मेरा, जहाँ से आईना टूटा हुआ है। आईना टूटा हुआ है। और शेर सुनिए कि हंसी के साथ आंसू का टपकना, हंसी के साथ आंसू का टपकना, कोई टाका कहीं से खुल गया है, कोई टाका कहीं से खुल गया है। और मुझे तस्नीम वो लगता है ऐसे, मुझे तस्नीम वो लगता है ऐसे, लिबासों की तरह पहना हुआ है, जहाँ तक हिजरतों का सिलसिला है। मका सोए हैं रास्ता जागता है। और मेरे ख्याल में माइलेज के हिसाब से कश्मीर और बलूचिस्तान वालों से थोड़ा सा जाहिर मैं लेना चाहूँगी। मेरे साथी निजामतकार हिदायत सायर से दरख्वास्त करता हूँ कि वो अपना कलाम पेश करें। आप जानते हैं हिदायत का कलाम FM की दुनिया के, रेडियो की दुनिया की मशहूर आवाज़ है, बेहतरीन सदाकार है हिदायत सायर। लकीरें खींच कर ऐसा कोई नक्शा बनाऊंगा, वाह जहां दीवार उठेगी वहीं रास्ता बनाऊंगा। वाह वाह वाह, क्या कहने, बहुत उम्दा। लकीरें खींच कर ऐसा कोई नक्शा दाद बनाऊंगा, भरपूर। जहां दीवार उठेगी वहीं रास्ता बनाऊंगा, जहां दीवार उठेगी वहीं रास्ता बनाऊंगा। और गजल के कैनवस पर शायरी के 20 रंगों से, गजल के कैनवस पर, गजल के कैनवस पर शायरी के 20 रंगों से, तेरी आंखें, तेरी जुल्फें, तेरा चेहरा बनाऊंगा। क्या कहने, गजल के कैनवस पर शायरी के 20 रंगों से, तेरी आंखें, तेरी जुल्फें, तेरा चेहरा बनाऊंगा। कुछ और शायरी याद आ रहे हैं कि लग रहा है सिक्योरिटी वाले को अलर्ट हो गए। नजर भर से चला था मैं, सो आया था मोहब्बत तक। नजर भर से चला था मैं, सो आया था मोहब्बत तक। जरूरत में रहा तेरी, मगर तेरी जरूरत तक। क्या कहने, ख्यालों ख्वाब थे उसके, सो उसको दे दिए मैंने। ख्यालों ख्वाब थे उसके, सो उसको दे दिए मैंने। फिर उसको सौंप दी आखिर दिलो जां की हुकूमत तक। और तुम्हें मैं याद रखूंगा, सरासर झूठ बोला था। तुम्हें मैं याद रखूंगा, सरासर झूठ बोला था। मैं सचमुच भूल बैठा हूं तुम्हारी शक्ल सूरत तक। क्या कहने, तुम्हें मैं याद रखूंगा, सरासर झूठ बोला था। मैं सचमुच भूल बैठा हूं तुम्हारी शक्ल सूरत तक। चूंकि निजामत है तो जरा इख्तिसार से काम लेते हुए दो चार अशार तरन्नुम से रिहाना आपा ने कहा, जिंदगी का सवाल है जाना। वाह वाह वाह, जिंदगी का सवाल है जाना, आपका क्या ख्याल है जाना। आपका क्या ख्याल है जाना। वक्त के बेस बात लम्हों में, वक्त के बेस बात लम्हों में, हंस के जीना कमाल है जाना। वाह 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 वाह, क्या कहने का शेर, वाह। वक्त के बेस बात लम्हों में, हंस के जीना कमाल है जाना। और एक दुख कि हम सारी दुनिया से मिलते हैं, अपने आप से नहीं मुलाकात होती। खुद से मिलना बहुत जरूरी है।
سے ملنا بہت ضروری ہے، خود سے ملنا محال ہے جانا. واہ واہ کیا کہنے دے، واہ. خود سے ملنا بہت ضروری ہے، خود سے ملنا محال ہے جانا. اور ایک شعر آپ تمام لوگوں کی نظر کے، یہ جو ہم ساتھ ساتھ بیٹھے ہیں، یہ جو ہم ساتھ ساتھ بیٹھے ہیں، شاعری کا کمال ہے. یہ جو ہم ساتھ ساتھ بیٹھے ہیں، شاعری کا کمال ہے جانا. ابتدا بھی سوال تھی شاید، واہ. ابتدا بھی سوال تھی شاید، انتہا بھی سوال ہے جانا. اور ایک چھوٹی سی نظم میں چاہتا ہوں، وڈمن نظم کی کمی ہے. اس کا عنوان ہے بشیرہ. گزشتہ 30 برسوں سے معیشت کی مشینوں میں بشیرہ روز پستا ہے تو روٹی کماتی ہے. واہ واہ واہ. گزشتہ 30 برسوں سے معیشت کی مشینوں میں بشیرہ روز پستا ہے تو ایک روٹی کماتا ہے. مشینوں میں پسینے کو بشیرہ جھونک کر جب بھی تھکا ہارا بیچارہ اپنے گھر کو آتا ہے تو اپنے 4 بچوں کو تھکی ماندی نگاہوں سے ابھرتی ایک تھپکی کے سوا کچھ دے نہیں پاتا تو بس ایک آہ بھرتا ہے. واہ. اسے معلوم ہے اتنا یہی حالات اس کے باپ کے بھی تھے. بشیرے کو بھی پڑھنا تھا مگر روٹی، یہی روٹی بشیرے کی پڑھائی کی بھی دشمن تھی، اور اب اس دشمنی کی زد پہ اس کے 4 بچے. بشیرہ چیخ اٹھتا ہے، نہیں ایسا نہیں ہوگا، میرے بچوں کو پڑھنا ہے، انہیں ہر طور پڑھنا ہے، مگر کیسے؟ بھلا یہ کیسے ممکن ہے؟ بشیرہ سوچتا ہے. اچانک یوں ہوا ایک دن مشینوں میں پسینے کو بشیرہ جھونک کر آخر جب اپنے گھر کو لوٹا تو نہ اس کے ہاتھ خالی تھے، نہ آنکھوں میں تھکاوٹ تھی، بس اس کے ہاتھ میں بستے کتابیں تھیں، کھلونے تھے، اور اس کے پیٹ پہ لپٹی ہوئی موٹی سی پٹی تھی. واہ واہ. تبسم نے اپنے بارے میں ایک شعر کہا تھا تو میں ایک نظم پہلے سناؤں گی جس پہ متفق ہونا بھی لازمی ہے. یہ جو تم دیکھ رہے ہو میرے چہرے پہ چمک پھیلی ہے، یہ جو تم دیکھ رہے ہو میرے چہرے پہ چمک پھیلی ہے، حسن صورت تو نہیں ہے کوئی، حسن صورت تو نہیں ہے کوئی، روشنی یہ میرے افکار کی ہے، ایک علامت یہ میری سوچ کی ہے، ایک نشانی میرے کردار کی ہے. واہ واہ واہ. اور آپ لوگوں کے لیے ایک شعر جو یہاں پر سارے ینگ لوگ بیٹھے ہیں. زائرین عشق کا یہ اجتماع عام ہے، زائرین عشق کا یہ اجتماع عام ہے، خلد سے نکلے تھے جو ان کا یہی انجام ہے. بہت اعلیٰ. زائرین عشق کا یہ اجتماع عام ہے، خلد سے نکلے تھے جو ان کا یہی انجام ہے. اور جب دل نے زندگی کے قرینے سکھا دیے، جب دل نے زندگی کے قرینے سکھا دیے، ہم نے کتاب عشق کے پرزے اڑا دیے. واہ واہ. جب دل نے زندگی کے قرینے سکھا دیے، ہم نے کتاب عشق کے پرزے اڑا دیے. گرتی تھی روز روز یہ دیوار آرزو، گرتی تھی روز روز یہ دیوار آرزو، ہم نے تھپک تھپک کے سب ارماں سلا دیے. اور بارش کے بعد دیکھ کے قوس قزح کے رنگ، بارش کے بعد دیکھ کے قوس قزح کے رنگ، پنجرے میں بند تھے جو پرندے اڑا دیے. اور الجھن اقرار کی ہے اور نہ انکار کی ہے، الجھن اقرار کی ہے اور نہ انکار کی ہے، اصل میں بات فقط جرت اظہار کی ہے. باوضو نظروں سے دیکھا ہے عبادت کی طرح، باوضو نظروں سے دیکھا ہے عبادت کی طرح، کیسی شفاف نظر میرے طلبگار کی ہے.
खामोशी छा गई आप लोगों वाह की। वाह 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 वाह। आवाजें बंद हो गई। अगर आप लोगों ने दाद नहीं दी तो मैं बैठी रहूंगी यहीं पर। भाई वाह, हो जाए भाई भरपूर दाद। एक और गजल के चंद अशार। इरशाद। पिपले दरिया की रवानी से निकल आए हैं, पिपले दरिया की रवानी से निकल आए हैं, हम बिना भीगे ही पानी से निकल आए हैं। वाह वाह वाह। पिपले दरिया की रवानी से निकल आए हैं, हम बिना भीगे ही पानी से निकल आए हैं। और शुक्र है इतने समझदार हुए हैं बच्चे, आहा। शुक्र है इतने समझदार हुए हैं बच्चे, राजा रानी की कहानी से निकल आए हैं। वाह वाह वाह। यकीनन निकल आए हैं, आप लोगों की आवाजों से पता चल रहा है। शुक्र है इतने समझदार हुए हैं बच्चे, राजा रानी की कहानी से निकल आए हैं। और कीना रखकर तू मिला करता था हमसे अक्सर, कीना रखकर तू मिला करता था हमसे अक्सर, हम तेरी चर्ब जबानी से निकल आए हैं। कीना रखकर तू मिला करता था हमसे अक्सर, हम तेरी चर्ब जबानी से निकल आए हैं। और सुन ले हमको तन आसान समझने वाले, वाह। सुन ले हमको तन आसान समझने वाले, हम दबे पाँव कहानी से निकल आए हैं। वाह वाह, हम दबे पाँव, क्या कहने। सुन ले हमको तन आसान समझने वाले, हम दबे पाँव कहानी से निकल आए हैं। और हम के हिजरत के अजाबों से गुजरने वाले। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आज साकिनाने शहर कायद के तहत जो है ना, ये आज आपको जो है ना आपकी जो कारकर्दगी उसने कारकर्दगी उस पर आपको ये अवार्ड भी मिला है। और कुछ इस अवार्ड के बारे में हमारे सामीन को बताइएगा, नाज़रीन को। सबसे पहले तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ, उसके बाद वालिदैन और टीचर्स की दुआएं हैं। उसके अलावा मैं जिन लोगों ने साकिनाने शहर कायद ने जो अरेंज किया है उनका मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूँगी कि उन्होंने मुझे यहाँ पे इनवाइट किया, उसके बाद अवार्ड पेश किया। काफ़ी अच्छा प्रोग्राम था और ख़ास तौर पे हाजी मोहम्मद रफ़ीक साहब का बहुत बहुत शुक्रिया। ये हर साल मुनक्किद होता है और इसकी इंतज़ामात भी बहुत अच्छे होते हैं। तो आप यकीनन आपका शौक़ व ज़ौक़ जो है वो ये बता रहा है कि आप इससे पहले भी शायद प्रोग्रामात में शिरकत की होगी। तो ये आज का जो खूबसूरत पंडाल और ख़ूबसूरत इंतज़ामात हैं, कुछ उसके हवाले से भी कहिएगा, और जो आज यहाँ पे अहले ज़ौक़ आए हुए थे कुछ उनके हवाले से भी कहिएगा। जी, काफ़ी ओवरऑल अच्छे इंतज़ामात थे। और इसके अलावा जो मैंने कुछ ही शोरा की जब वो कलाम को सुन सकी, लेकिन काफ़ी बहुत अच्छा लगा यहाँ पे बैठ के उन सब के कलाम को सुनने के लिए। और सुपर न्यूज़ पाकिस्तान का भी बहुत शुक्रिया कि वो भी मुझे सामने लाए और मेरी राय पूछी। बहुत शुक्रिया। अजीम, जैसा कि आपको मालूम है कि एक्सपो सेंटर कराची में इस वक्त आलमी मुशायरे की तकरीब जारी है और अहलियान कराची अहले ज़ौक़ जो है वो बड़ी तादाद में इसमें शिरकत कर रहे हैं। दुनिया भर से शोरा इकराम एक बड़ी तादाद में यहाँ पर शरीक हुए हैं जो कि अपनी गज़लें और नज़में यहाँ अहले ज़ौक़ को सुना रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ इन्हीं में से कुछ मौजूद हैं ख़ातून जो यहाँ पर उर्दू से मोहब्बत करती हैं, इसी वजह से इस मुशायरे के अंदर शरीक हुए हैं। तो हम इनसे इस मुशायरे के बारे में जानते हैं, इनसे इनके ख़यालात का इजहार करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है समन खान और बेसिकली मैं रुकन कमेटी की मेंबर भी हूँ और आलमी मुशायरा मैं कई सालों से अटेंड करती हुई आ रही हूँ। ये कोई तफरी की जगह नहीं है। मैं एक बात बोलूँ, हम लोग कहते हैं ना कि ये तफरी की जगह है कि हम यहाँ पे सब तफरी के लिए कराची में आ गए, ऐसा नहीं है। यहाँ पे जिनको उर्दू से लगाव है वही लोग यहाँ पर आ रहे हैं और वही लोग बैठ के सुनते भी हैं। और पाकिस्तान में बहुत ऐसे लोग हैं जिनको शायरी से लगाव है। और सबसे अच्छी बात इस मुशायरे की ये होती है कि इसमें ऑल ओवर द पाकिस्तान है, ऑल ओवर द वर्ल्ड से पोइट्स जो होते हैं यहाँ पे आके पार्टिसिपेट करते हैं। और बड़ी बात है पाकिस्तान की, इसको प्रमोशन मिलती है, हमारे पाकिस्तान को, हमारे उर्दू अदब को प्रमोशन मिलती है। तो मैं तो हमेशा आती हूँ और क्योंकि मैं मेंबर भी हूँ और मुझे बड़ा मज़ा आता है। तो इसमें जो आलमी मुशायरे में जो इंतज़ामात हुए, सिक्योरिटी के भी है और मैनेजमेंट के भी, तो उस हवाले से भी थोड़ा सा बताएं कि कैसे इंतज़ामात होते हैं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है पूरा एक टीम वर्क होता है। विदाउट टीम वर्क ये पॉसिबल नहीं है इतने बड़े इवेंट को मैनेज करना, और उर्दू अदब के लिए ख़ास तौर पर ये प्रोग्राम इनेकाद पजीर होता है। तो इस हवाले से थोड़ा सा हमें बताएँ। नहीं, देखिए बेसिकली वही वाली बात है कि ना, क्योंकि ये मुशायरा कई सालों से होता हुआ जा रहा है और आप लोगों ने ख़ुद भी देखा होगा। और सिक्योरिटी से कि जो सारे इंतज़ामात होते हैं ना बहुत ज़बरदस्त होते हैं, हर चीज़ का ख्याल किया जाता है और बहुत पूरा टीम वर्क होता है। इसके पीछे बहुत सारे लोग होते हैं, हम अकेले नहीं होते, बहुत सारे लोग होते हैं जो इस चीज़ को कर रहे होते हैं कि मिशन होता है। क्योंकि लोग, आपको पता है कि ऑल ओवर द पाकिस्तानी, ऑल ओवर द पोइटर जो आ रहे हैं यहाँ पे, तो उनकी हमें सिक्योरिटी का भी एक ख़ास ख्याल रखना चाहिए पड़ता है और ज़रूरी भी है, क्योंकि इसमें पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम है। तो हम थोड़ी सी भी नेग्लिजेंस इसमें नहीं करते कि ऐसी कोई बात हो जाए कि जिससे हमारे पाकिस्तान का नाम ख़राब हो। तो इसमें हम हमेशा 100% अपना देते हैं।
جی ناظرین محترم، جیسا کہ آپ نے سنا کہ عالمی مشاعرے میں کس طرح سے انتظامات کیے جاتے ہیں، لوگ جو ہیں ان کو ہر طرح سے جو ہے سیکیورٹی فراہم کی جاتی ہے. جی جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ حاجی محمد رفیق پردیسی صاحب کی چیئرمین شپ کے اندر پروگرام ہوتا ہے، تو ان کے حاجی صاحب کے بارے میں بھی ہم کچھ تھوڑا سا خیالات کا اظہار لیتے ہیں. حاجی صاحب کے لیے میں کہنا چاہوں گی کہ اللہ پاک ان کو بہت کامیابی دے. انہوں نے ہمیشہ پاکستان کی فلاح بہبود کے لیے کام کیا، شو بز کے لیے بہت کام کیا، اس کے علاوہ جو تھیٹر ہوتے ہیں اس کے لیے کام کیا، شارٹس موویز ہوتے ہیں اس کے لیے کام کیا، پرانے جو سانگ ہوتے ہیں اس کے لیے کام کیا. اور یہ جو مشاعرہ ہے وہ بھی انہی کے سپرویژن کے اس میں ہو رہے گا. تو میں ان کو یہ کہوں گی اللہ پاک ان کو بہت کامیابی دے اور ایسے ہی مشاعرے ہوتے رہیں، ایسے ہی ہم انٹرٹین ہوتے ہیں. اس وقت عالمی مشاعرہ ساکنان شہر قائد کے جاری و ساری ہے، اور آج کا یہ مشاعرہ جو ہے جناب چیئرمین حاجی محمد رفیق پردیسی صاحب ان کی سرپرستی کے اندر شیخ راشد عالم صاحب اس پروگرام میں ان کے معاونین میں شامل ہیں، اور دیگر یہاں پہ جو ہے شعراء اکرام آئے ہوئے ہیں پوری دنیا سے، مختلف ممالک سے جو ہے شعراء اکرام آئے ہوئے ہیں، اور یہاں پہ شائقین بھی آئے ہوئے ہیں، جو اہل ذوق بھی آئے ہوئے ہیں. اسی طریقے سے ہمارے ساتھ ایک صاحب موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ کہاں سے تشریف لے کر آئے ہیں اور کس ذوق کے ساتھ آج ساکنان شہر قائد کے عالمی مشاعرے میں شریک ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام محمد حیدر کیا اسم گرامی آپ کا؟ میرا نام محمد حیدر نقوی ہے، اور بڑی خوشی ہو رہی ہے، اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں انسانیہ کو جنہوں نے کراچی میں ایسی محفل جو ہے نا وہ منعقد کی ہے، اور یہاں کی تعداد بتا رہی ہے کہ یہاں کے لوگوں کو گاہے بگاہے ایسی محافل جو ہے نا وہ ضرور ملنی چاہیے، اور بہت اچھا مطلب مشاعرہ جا رہا ہے. حالانکہ ابھی ابتدا ہے مگر کافی لوگ اس میں شریک ہو رہے ہیں، اور بڑی خوشی ہوتی ہے. اس سے اردو سے محبت کا معلوم ہوتا ہے کہ لوگوں کو اردو سے اور شاعری سے محبت. کہاں سے تشریف لے کر آئے؟ میں یہاں پرانی سبزی منڈی سے آیا ہوں، اور قریب ہی رہتا ہوں، رہائش میری قریب ہی ہے. اکثر یہاں مشاعروں میں میں آتا رہتا ہوں. مجھے شعر و شاعری سے، ادب سے بہت لگاؤ ہے، اور بہت طبیعت خوش ہوتی ہے. اچھا یہ بتائیے گا، آج جو آپ مشاعرہ دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں آپ، تو آپ کیسے آج اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں کہ کیسے انتظامات ہیں یہاں پہ، کیا خوبیاں ہیں، کچھ بتائیے. ہاں، یہاں مجھے بہت اچھا محسوس ہو رہا ہے. یہاں کے منتظمین مبارکباد کے مستحق ہیں، مگر ایک کمی ذرا محسوس ہو رہی ہے، کیونکہ اس سردی میں شاید اور زیادہ لوگ آتے اور تعداد اور کافی زیادہ ہوتی، مگر اس سردی میں کوئی ایسا انتظام نہیں ہے کہ جو سردی سے محفوظ کم از کم ہم جیسے لوگوں کو رکھ سکے. کوئی ہیٹر وغیرہ کا انتظام ہوتا تو میرے خیال سے کافی تعداد لوگوں نے شرکا کی ہوتی اور بہت انجوائے کرتی. اچھا یہ بتائیے کہ آپ اس سے پہلے بھی مشاعروں میں یہاں پہ آتے رہے؟ میں جب سے یہ MQM نے روایت ڈالی ہے اور اپنی سرپرستی میں مشاعرے جگہ جگہ ہوتے ہیں، اب ایکسپو میں بھی کچھ سال سے ہو رہا ہے، تو میں برابر آتا ہوں اور بڑی ہی خوشی ہوتی ہے. اور ایسی محفل میں شریک ہونا میرے لیے بہت خوشی کا باعث. ہاں، مجھے بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ یہاں پر آپ کے سپر نیوز چینل نے کافی کوریج کی. کافی آپ کا عملہ جو ہے نا بڑا مستعد ہے، اور بڑی ہی خوبصورتی کے ساتھ اس کو دکھایا جا رہا ہے تاکہ لوگوں میں اور ادبی شعور پیدا ہو، اور ایسی کوششیں جاری رہنی چاہیے. آپ اور لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ کو بھی اردو ادب سے بہت دلچسپی. جی اس وقت ہم ایکسپو سینٹر کراچی میں موجود ہیں، جہاں پر عالمی مشاعرے کی تقریب جاری و ساری ہے. اس وقت ملک پاکستان کے ایک بہت مشہور و معروف شاعر، نثر نگار، ادیب جناب شہاب اقتدار قدر صاحب موجود ہیں. یہ پاکستان کے لیے اعزاز کی بات بھی ہے کہ 2012 میں سعودی عرب میں ان کو انٹرنیشنل ایوارڈ بھی حاصل دیا گیا تھا، اور اس وقت یہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. سپر نیوز پاکستان کے لیے بھی ایک بہت خوش نصیبی کی بات ہے کہ آج ہم ان سے جو ہے وہ عالمی مشاعرے کے بارے میں ان کے خیالات کو جانیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر آپ یہاں پر ایکسپو سینٹر میں جو ہے وہ حاجی رفیق پردیسی صاحب کی چیئرمین شپ میں عالمی مشاعرے کی تقریب جاری ہے، تو آپ نے اس میں شرکت کی، تو اس میں آپ بتائیں دنیا بھر سے شعراء کرام بھی تشریف لائے، آپ خود شاعر بھی ہیں، تو اس حوالے سے ہمیں کچھ بتائیں. مزے کی بات بتاؤں جناب قابل قدر تکریم بھائی
کہ یہ تقریباً 31واں مشاعرہ، کیونکہ بلکہ 30واں ہوتا ہے، لیکن چونکہ 4 جنوری 2025 کو ایک ہو چکا ہے، لیکن رفیق پردیسی صاحب چونکہ ایک بہت بڑے انٹرنیشنل سطح کے سوشل ورکر ہیں، اسکالر ہیں، ڈاکٹر ہیں، تو ماشاءاللہ انہوں نے اس کو بھی 31واں مشاعرے کا رنگ دے دیا ہے. اور یہ تقریباً 31 سال قبل ایک بہت اچھے خود اتنے بڑے شاعر نہیں تھے، اظہر عباس ہاشمی صاحب نے اس پروگرام کی، اس مشاعرے کی، عالمی مشاعرے کی انہوں نے طرح ڈالی، اور یہ آج تک 30 سال سے جاری و ساری ہے. اور یہ 31واں مشاعرہ ہے، جس میں کراچی کے شعراء کرام کے علاوہ پورے پاکستان سے، پورے بین الاقوامی سطح کے تمام شعراء کرام، ادیب، دانشور شریک ہوتے ہیں. اور اردو کی ترویج کے لیے، اردو کے فروغ کے لیے نہایت کام ہو رہا ہے. آپ نے سنا ہوگا کہ جب پہلے زمانے میں نوابین ہوتے تھے، وہ اپنے بچوں کو اردو سیکھنے کے لیے ایسی جگہوں پہ بھیجتے تھے کہ وہ اردو سیکھ کر آئیں. یعنی تعلیم کے ساتھ جو تربیت ہوتی تھی نا، تو نوابین مختلف ایسے لوگوں کو، میں ایک مثال دیتا ہوں آپ کو، مینا کماری بڑی مشہور ہوتی اور بہت مشہور شاعر تھے کمال امروی صاحب، رئیس امروی کے بھائی تھے چھوٹے. تو انہوں نے اپنے بچے کو جب قرآن پڑھوانا چاہا تو معلوم کیا یہاں کوئی اچھا پڑھانے والا، تو کسی نے ایک ہندو کا نام لیا کہ یہ ہندو جو ہے قرآن بہت اچھا پڑھاتا ہے. تو مینا کماری نے ان سے ملاقات کرا دیں، تو وہ ہندو جو پروفیسر تھے وہ آ گئے. انہوں نے کہا بی بی کیا کرنا ہے؟ انہوں نے کہا میرے بچہ جو ہے اس کو قرآن پڑھانا ہے، تو آپ بتائیں کیا آپ مطلب ہدیہ وغیرہ لیں گے؟ تو مینا کماری نے ان سے سوال کیا، تو انہوں نے جواب دیا، دیکھیں ادب کیا ہوتا ہے. تو وہ رونے سے لگے، کہنے نہیں، قرآن شریف اور میرے حصے میں آ رہا ہے اس بچے کو پڑھانا، تو یہی میرا سرمایہ ہے، یہی میری صلاحیتوں کا صلہ ہے. تو بات یہ، ادب شروع تعلیم بعد میں ہوتی ہے، تربیت پہلے گھر سے ہوتی ہے. اب آپ آج کے دور میں بہت سے بچے ایسے ہیں جو اردو ادب سے نابالغ ہیں، تو انہیں چاہیے کہ کتاب کا مطالعہ ضرور کریں، یہ مشاعروں میں شرکت کریں، اور چینلز پہ ٹاک شوز بھی دیکھیں، مشاعرے بھی دیکھیں. ادب ہماری ثقافت ہے جو ہجرت کے ساتھ ہندوستان سے آئی پاکستان میں، اور پاکستان میں بھی اس کی بنیاد ڈالی، اور بنیادی طور پہ ہم سب ادب نواز ہیں. میں خود ذاتی طور پہ جیسے کہ آپ نے فرمایا ایک شاعر بھی ہوں، ماشاءاللہ ادیب بھی ہوں، اور کالم نگار بھی ہوں، نثر بھی لکھتا ہوں. تو ماشاءاللہ بہت ان کو کریڈٹ جاتا ہے فرحان بھائی کو، فرحان الرحمان جو صدر ہیں، اور جو چیئرمین ہیں حاجی محمد رفیق پردیسی صاحب، اور دیگر احباب اور تمام پینل کو، تمام گروپ کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ یہ انہوں نے ایک اچھا قدم مزید اٹھایا ہے. فرحان بھائی ہر سال مل کے کرتے ہیں یہ پروگرام، تو ہر سال اللہ تعالیٰ جب تک پاکستان باقی ہے، بس یہ جلد سلسلہ دعائے، یہ مطلب صمیم قلب سے میں کہہ رہا ہوں، جاری و ساری رہے. جی ناظرین محترم، اس وقت ہمارے ساتھ مشہور و معروف شاعر جناب شہاب اقتدار قدر صاحب جو ہے وہ موجود تھے، اور انہوں نے اپنے تاثرات کا اظہار کیا. یہ عالمی مشاعرہ جو ہے وہ اردو زبان کے لیے، اردو ادب کے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہے. اس وقت ایکسپو سینٹر کے اندر عالمی مشاعرے کی تقریب جاری ہے، اور اس تقریب کی جو چیئرمین شپ ہے وہ ڈاکٹر حاجی رفیق پردیسی صاحب کے پاس ہے. اور اس اجتماع کے اندر دنیا بھر سے شعراء کرام تشریف لائے ہیں، جو کہ اپنی نظمیں اور غزلیں یہاں کے لوگوں کو سنا رہے ہیں. یہاں پر اہل ذوق بھی تشریف لائے ہیں، جو بڑی تعداد میں اپنی یہاں پر محبتوں کا اظہار بھی فرما رہے ہیں. میرے ساتھ اس وقت ایک موجود ہے یہاں پہ اہل ذوق، جو اردو زبان سے، اردو لغت سے جو ہے عقیدت اور محبت رکھتے ہیں، جس وجہ سے وہ یہاں پر موجود ہیں. تو ہم سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ آج انہوں نے جو اس تقریب میں انتظامات دیکھے، جو شعراء نے اپنی غزلیں اور نظمیں سنائی، تو انہوں نے کیسا پایا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. پہلے تو سب سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ یہ جو حاجی محمد پردیسی صاحب اس پورے کو لیڈ کر رہے ہیں مشاعرے کو، انہوں نے جو انتظامات ہیں، اور یہاں کی ٹیم پوری، اور آپ کی میڈیا کی ٹیم ساری بہت ایکٹیولی کام کر رہی ہے. دوسرا کہ یہاں پہ پوری مشاعرے میں مختلف جگہوں سے لوگ آئے ہوئے، اور سارے بڑے اچھے انتظامات میں نے یہاں دیکھے ہیں ابھی تک.
اچھا یہاں پہ دنیا بھر سے جو ہے شعراء کرام تشریف لائے ہیں، تو یہ اردو کے لیے بڑے اعزاز کی بھی بات ہے کہ ہر سال جو ہے وہ حاجی رفیق پردیسی صاحب کی سربراہی میں یہ بہت بڑا پروگرام انعقاد پذیر ہوتا ہے، تو یہ اردو کے لیے بھی بڑی جو ہے نا وہ قابل تعریف بات ہے، تو اس بارے میں آپ تھوڑا سا بتائیں۔ میں کہوں گا یہ اردو کے لیے بھی ایک بہت بڑی بات ہے، اور دوسرا یہ کراچی میں اتنا بڑا ایونٹ ہو رہا ہے، کراچی والوں کے لیے بھی یہ بہت بڑی بات ہے کہ اس طرح سے ایونٹ ہونے چاہیے، اور جس طرح سے یہ ڈاکٹر حاجی محمد رفیق پردیسی صاحب اس کو لیڈ کر رہے ہیں، اور آئندہ بھی اس طرح کے ایونٹس کو کریں تاکہ کراچی والوں کے لیے اس طرح کے ایونٹس ہونا بہت لازمی ہے، اور اردو کی ترقی کے لیے آپ کچھ سمجھتے ہیں بہتر ہے۔ اچھا ناظرین محترم، ایک بہت ضروری بات یہ بھی ہے کہ ہم نے بہت ٹائم سے ان کو نوٹ کر رہے تھے، یہ مسلسل ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر اس تقریب کو، اس مشاعرے کو جو ہے وہ بڑی ذوق اور شوق سے سن رہے تھے، تو یہ ان کا شوق جو ہے وہ میں جاننا چاہوں گا کہ یہ شروع سے ہی ان کو شوق ہے یا پھر جو ہے وہ ان کو یہ شوق پیدا ہوا؟ آ رہا ہوں، لاسٹ میں میرا شاید 2023 کا مس ہو گیا تھا، تو میں کہ یہ ڈیٹ ہے 8 فروری کو مجھے میں آپ کا بھی بڑا تھینکفل ہوں کہ لائک کریں اور سپورٹ کریں کہ آپ لوگ بھی ایک بہت بڑا رول پلے کر رہے ہیں اس کے اندر، اس ایونٹ کو اور کراچی کے اس ایونٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے۔ تھینک یو کرتا ہوں آپ کو۔ تھینک یو سو مچ، آپ نے سپر نیوز پاکستان کو ٹائم دیا، اور اسی کے ساتھ ہم آپ کو مزید آگے کی اپڈیٹس دیتے رہیں گے۔ ہمارے ساتھ رضی اللہ خان صاحب موجود ہیں جو کہ ایک بینک میں جاب بھی کرتے ہیں اور لیکن اردو ادب سے بھی بڑی محبت کرتے ہیں، تو آج وہ اس مشاعرے کے اندر جو ہے وہ شرکت فرما رہے ہیں، اور مشاعرے میں دنیا بھر سے شعراء کرام تشریف لائیں، تو ان سے جانتے ہیں ان کے خیالات کہ یہ اردو ادب سے محبت بھی فرماتے ہیں، تو یہ مشاعرے کی تقریب ہے، تو اس بارے میں آپ کچھ بتائیں ہمارے کو۔ السلام علیکم، میرا نام رضی اللہ خان ہے، میں ایک نجی بینک UBL میں ملازم ہوں، اور مجھے ادبی شوق رکھتا ہوں اور اس طرح کی محفلوں میں شرکت کرتا ہوں، اور یہاں کی انتظامی مبارکباد کی مستحق ہے۔ 31 سالوں سے یہ مسلسل یہ مشاعرہ، عالمی مشاعرہ جو ساکنان کراچی کے نام سے جو ہو رہا ہے، اور اس میں مختلف ممالک سے لوگ آتے ہیں اور شرکت کرتے ہیں۔ ہمارے پڑوسی ملک خصوصاً بھارت سے لوگ آتے ہیں، UAE سے آتے ہیں، جرمنی، فرانس اور انگلینڈ سے اور USA سے، کینیڈا سے، اور میں اس میں سب سے بڑی بات ہے کہ یہاں کی انتظامیہ جو ہے انتظام بہت اچھا رکھا ہے، اور تمام شعراء کرام جو یہاں پہ آتے ہیں شرکت کرنے، سامعین جو ہیں وہ بہت لطف اندوز ہوتے ہیں، اور ان کو موقع بھی دیا جاتا ہے کہ اپنے شعر بھی سنائیں، شروع میں ان کو بھی موقع ملتا ہے، اور اس کے بعد پھر اب شعراء کرام اپنے شعر سے لوگوں کو محظوظ کرتے ہیں، اور ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ اپنی فیملیز کے ساتھ، کیونکہ آج کل کا دور جو ایسا ہے کہ واٹس ایپ اور اس پہ چلے گئے ہیں بچے، ان کو شعر و شاعری سے اتنا کوئی ذوق نہیں ہے، تو ان کو بھی لے کے آئیں تاکہ ہمارا جو اردو ادب ہے اور اس کو فروغ مل سکے، اور جو ہمارا شعر و شاعری جو ہے اردو ادب کا ایک مین کردار ہے جو اس میں اس کو ضرور اپنانا چاہیے لوگوں کو، اور میں مبارکباد دینا چاہوں گا انتظامیہ کو کہ اتنا اچھا پروگرام ارینج کرتے ہیں یہ۔ اچھا میں شعر بھی یقیناً میں اپنی شعر بھی کہوں گا۔ اچھا، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ حاجی محمد رفیق پردیسی صاحب کی چیئرمین شپ میں جناب فرحان بھائی کی جو ہے نا صدارت میں جو یہ پروگرام ہوتا ہے، تو ان کے بارے میں بھی کچھ بتائیں کہ وہ جو اردو کے فروغ کے لیے جو اتنی کوششیں کر رہے ہیں، اتنا بڑا انتظام کرنا یہ آسان نہیں ہوتا، تو ان کے بارے میں بھی آپ کچھ بتائیں۔ جو یہاں پہ جو انتظامیہ جو ہیڈ ہیں وہ پردیسی صاحب جو ہیں پورا انتظام کرتے ہیں، اور اتنا بڑا ارینجمنٹ کرنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا، اور اس میں ساری باتیں تمام شعراء کرام کے ساتھ ساتھ سیکورٹی کو بھی دیکھنا پڑتا ہے، پھر ان تمام چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے، پھر یہاں کے جو لوگوں کے ارینجمنٹ، سیٹنگ ارینجمنٹ، یہ تمام چیزیں پھر اس کو بڑے طریقے سے وہ کرتے ہیں، اور آج تو بلکہ تقسیم انعامات بھی تقریب بھی ہوئی ہے، اور انہوں نے اپنا جو ہے مجلہ بھی لوگوں کو تقسیم کیا ہے، یہ بڑی خوشائند بات ہے، اور جب یہ شعر و شاعری ہو تو اس میں شعر نہ ہو تو بھی جو ہم پہ گزرے تھے رنج سارے، جو خود پہ گزرے تو لوگ سمجھے، جو اپنی اپنی محبتوں کے عذاب جھیلے تو لوگ سمجھے، جن گھنے درختوں کی چھاؤں میں سے مسافروں کو اٹھا دیا تھا، پھر اگلے برس ان درختوں پر پھل نہ اترے تو لوگ سمجھے۔ تو یہ شعر ہے، اور ایک میرا اپنا جو ہے رضی مختصر کر دو اب یہ فسانہ، جب فرصت ملے گی تو پھر کیا سنانا۔
माशाल्लाह। जी नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आपने इनके ज़ौक़ को जाना और उर्दू अदब से बड़ी मोहब्बत करते हैं तो आज ये शिरकत भी फरमाया। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि एक्सपो सेंटर कराची में आलमी मुशायरे की 21वीं जो है वो तकरीब जारी है। इस वक्त अहलियान कराची अहले ज़ौक़ जो है वो बड़ी तादाद में जो है यहाँ पर शरीक हुए हैं और वो अपनी मोहब्बतों का इजहार भी कर रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ इसी उर्दू अदब से अक़ीदत और मोहब्बत रखने वाले जनाब अब्दुल रहीम साहब मौजूद हैं। हम इनसे जानते हैं कि दुनिया भर से जो शोरा किराम यहाँ पर तशरीफ़ लाएँ अपनी गज़लें और नज़में सुना रहे हैं, तो आपको कैसा महसूस हो रहा है? जी, इन शोरा कराम की गज़लों से और अशार से मुझे तो यूँ महसूस होता है कि जैसे मैं कोई 100 साल पुरानी उर्दू की किसी वादी में आ गया हूँ। और इनके अशार से जो उर्दू की खुशबू महसूस होती है वो यकीनन काबिल तारीफ़ है, काबिल दीद है और उसका ज़िक्र मैं अल्फाज में तो नहीं कर सकता। लेकिन ये एक्सपो सेंटर यहाँ आते ही मुझे ऐसा महसूस होता है कि जैसे मैं 100 साल पुरानी किसी उर्दू की किसी वादी में आ चुका हूँ, जहाँ मीर, दर्द, मोहसिन, मोमिन ख़ान मोमिन और गालिब के जो है वो अशार, उनकी याद जो है वो ताज़ा हो जाती है। और वो जो हमें अपनी शायरी के ज़रिए जो हमें बात पहुंचाना चाहते थे वही याद जो है वो यहाँ पे ताज़ा हो जाती है। जी, आप उर्दू अदब से यकीनन मोहब्बत रखते हैं और शौरा से जो है वो अक़ीदत रखते हैं, तो यहाँ पर हाजी मोहम्मद रफ़ीक परदेसी साहब हर साल जो है वो इस इवेंट को ऑर्गेनाइज़ करते हैं, उनकी चेयरमैनशिप में जो ये प्रोग्राम होता है। तो आप जो ऑर्गेनाइज़र्स हैं उनके बारे में क्या कहेंगे कि उन्होंने आज भी उर्दू अदब को जो है वो ज़िंदा रखने की अपनी छोटी सी एक कोशिश की है, तो उनके बारे में आप क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, उन्होंने उर्दू अदब को ज़िंदा रखने की बहुत जो है वो मैं ये समझता हूँ कि आज के दौर में, आज के इस जदीद दौर में जहाँ पे सब अपनी रिवायात को, अपनी सकाफ़त को भूलते जा रहे हैं, उर्दू हमारी कौमी ज़ुबान है। ये अब सिर्फ़ जो है वो एक कलाम ही रह गया कि उर्दू हमारी कौमी ज़ुबान है। दफातर में देखा जाए तो ये इस्तेमाल नहीं हो रही थी, लेकिन इस सब के बावजूद यहाँ की जो कमेटी है, जो आपने भी नाम लिया परदेसी साहब का, वो काबिल जो है वो दीद है कि उन्होंने अब भी जो है वो इसको ज़िंदा रखा हुआ है। ये उन्हीं की मरून मिन्नत है कि अब भी लोग जो है वो उर्दू अदब का नाम बड़े हुस्न से और बड़े अहसन अंदाज से लेते हैं। अच्छा, आप तो इंतज़ामात के बारे में बताएं कि किस तरह से ये मैनेजमेंट ने जो है वो इतना बड़ा इवेंट जो है ऑर्गेनाइज़ किया। सिक्योरिटी के इंतज़ाम थे क्योंकि ज़ाहिर सी बात है दुनिया भर से शोरा इकराम आ रहे हैं, तो उनको एक तहफ़्फ़ुज़ भी फ़राम करना होता है, फैमिलीज़ के साथ लोग आ रहे हैं, तो सिक्योरिटी के और मैनेजमेंट के बारे में आप बताएँ। बिल्कुल, सिक्योरिटी की बात की जाए तो हर एक इंतज़ाम जो है वो आला और बेहतरीन है, और अगर दीगर इंतज़ामात की बात की जाए तो वो फ़क़ीदुल मिसाल हैं। बैठने वालों के लिए जो है वो पुरसुकून जो है वो तकिए जिसे हम कहते हैं वो भी फ़राम किए गए हैं, और अगर कोई चेयर्स पे बैठना चाहे तो वो भी मौजूद है, यानी नीचे बैठना चाहे तो भी सहूलत मौजूद है और अगर ऊपर बैठना चाहे तो भी सहूलत मौजूद है। जी नाज़रीन, जैसा कि आपने जाना कि अब्दुल रहीम साहब ने अपने ख़यालात का इज़हार किया और कितने खूबसूरत अंदाज़ में जो है वो इन्होंने जो है वो तमाम चीज़ों को जो है वो नज़रबंद किया है।